جنگ جو ہار گیا وہ مر گیا، جو زندہ رہا اس کے ہاتھ خون سے رنگے ہیں۔ دوست بتاؤ کس کی جیت ہوئی؟ میرا نام احسان اللہ ہے اور میرا تعلق جنوبی وزیرستان سے ہے۔ میں شاعر ہوں، ایک فکشن رائٹر بھی ہوں، اور اس کے علاوہ جرنلزم کا بھی مجھے شوق ہے۔ کافی لبرل مائنڈڈ لوگ ہوا کرتے تھے وزیرستان کے، وہاں پہ مطلب میلز اور فیمیلز وہ رقص کرتے تھے شادیوں میں، جس کو اتان کہا جاتا تھا، اور لبرل معاشرہ تھا وہاں پہ، عورت پہ اتنی پابندیاں نہیں تھیں۔ غم ہے، دکھ ہے، درد ہے، ڈرون ہے، دھماکے ہیں، وہ ساری چیزیں، وہ 70% جو ہے میری پوئٹری کو، میری رائٹنگز میں وہ امیجز آتے ہیں، وہ ساری چیزیں، ان چیزوں کا میں ذکر کرتا ہوں، اور 30% جو ہے وہ میری رومانٹک یا جو آپٹمسٹ میری پوئٹری ہے۔ تو اس کا جو مین ریزن ہے وہ یہی ہے کہ میں جس طرح سے میری لائف گزری ہے اسی طرح سے اس لائف نے میری پوئٹری کو، میری رائٹنگز کو متاثر کیا ہے۔ میری جو شارٹ اسٹوریز ہیں ان کی جو میرے پاس تقریباً 70 سے کچھ اوپر میرے پاس لکھی ہوئی پڑی ہے، جس میں سے میں نے چوز کر کے ان کی ایک بک کمپائل کی تھی آزاد چوہوں کے نام سے، اور اس کے علاوہ ایک میری پوئٹری جس میں تقریباً 37-43 پوئمز ہوں گی اردو کی بالغ نظمیں، تو وہ جو ہے وہ، لیکن دونوں پبلش نہیں ہوئے۔ پبلش نہ کروانے کی وجہ یہ ہے کہ میں پبلشر کے پاس بھی لے کے گیا تھا، اور مطلب بات آگے بڑھ رہی تھی لیکن میں نے واپس لے لی، کیونکہ میں چاہتا تھا کہ تھوڑا سا میں ان کو اور پالش کروں اچھے طریقے سے، جب مطلب میری بک آئے تو جو پہلی کتاب ہو وہ اچھی ہو، بہت اچھی ہو۔ میں چاہتا ہوں میں رومانٹک پوئٹری کروں، لیکن میری جو پوئٹری ہے اس میں سے ابھی تک نکل نہیں سکے ہیں جو اینٹی وار ایک وہ سوچ ہے میری پوئٹری کے اندر، وہ ابھی تک ڈومینیٹ کر رہی ہے، جس میں بم دھماکے ہوتے ہیں اور جنگ ہے، لوگ مرتے ہیں، زندگی بھی زندگیاں برباد ہوتی ہیں، تو اس طرح کے جو امیجز ہیں وہ میری پوئٹری میں زیادہ ہیں۔